یہ حال تھا کہ ہجرت کے وقت آپ جب مدینہ منورہ پہنچے ہیں تو لوگ نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی سمجھ لیا اور لوگ محبت سے عقیدت سے سیدنا ابو بکر صدیق کے ساتھ مسافرے کرتے رہے، ان سے ملتے رہے، اور سیدنا ابو بکر صدیق نے جان بوجھ کے یہ کیا کہ ملنے میرے حبیب کو تھکن بہت ہے، حضور آرام فرما. اور جب لوگ مل ملا کے مسافر کر کے فارغ ہو گئے تو سیدنا ابو بکر صدیق نے پنکھا لیا اور حضور کو جھلنا شروع کر دیا تاکہ لوگوں کو پتہ چل جائے کہ مرجع خلائق تو یہ ذات ہیں جو اپنی عاجزی کی وجہ سے کسی کو نظر ہی نہیں آ رہے ہیں کہ یہ نبی ہے میں نہیں ہوں. مل سب سے لیے. یہ ہوتی ہے بزرگی، یہ ہوتی ہے پاکیزگی کہ لوگوں کو پتہ نہ چلے. دوستو جب دودھ ابھی کڑھا ہوا نہیں ہوتا ہے تو بہت ابلتا ہے، بار بار ظرف سے باہر آتا ہے، گرتا ہے. گھی پکا ہوا نہیں ہوتا ہے، اس کو جب پکایا جاتا ہے بار بار دیکچے سے باہر آتا ہے، گرتا ہے. لیکن جب پک جاتا ہے، دودھ جب کڑھ جاتا ہے، گھی جب پک جاتا ہے تو اس کو بہت سکون ہوتا ہے. وہ دیکھنے میں ٹھنڈا لگتا ہے، اتنا گرم ہوتا ہے کہ انگلی اندر ڈالو تو اندر ہی رہ جائے. دیکھنے میں بہت ٹھنڈا لگتا ہے، ٹھنڈا ہوتا نہیں ہے. دودھ میں مالائی جمی ہوئی ہوتی ہے، دیکھنے میں ٹھنڈا لگتا ہے، ٹھنڈا ہوتا نہیں. عاجزی ہے. اور ایک عارف حضرت ابو علی قلندر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، بجز عجز و نیاز آجا نمی پرسند چیزے را، بفیض خاک ساری ہا دما حل کرد مشکل. ہم نے اللہ کے حضور ایک ہی سکہ چلتے ہوئے دیکھا ہے اور وہ عاجزی اور تواضع کا ہے، عجز و نیاز کا ہے. کہتے بجز عجز و نیاز آ جا نمی پرسند چیزے را، عجز و نیاز کے علاوہ تو کسی چیز کو وہاں پوچھتے ہی نہیں ہیں. خاک ساری ہے تمام حل کرد مشکل. ہم نے جتنی بھی اپنی مشکلیں حل کی ہیں اپنی خاک ساری کے فیض سے کی ہیں. اس لیے عزیزان گرامی، جو چیز بہت اچھی طرح سے سمجھنے کی ہے وہ یہ کاروباری قسم کا ڈھونگ جو ہم نے رچایا ہوا ہے، قرآن اس کی مخالفت کر رہا ہے کہ لا تزکو انفسکم، اپنے آپ کو پاکیزہ ظاہر کرنے کی کوشش مت کرو، ہم تمہاری پاکیزگی کو اچھی طرح سے جانتے ہیں. وَلَا يُظْلَمُونَ فَتِيلًا، اللہ کے ہاں تو کسی سے کوئی ظلم نہیں ہوگا، ایک تاگے کے برابر بھی ظلم نہیں ہوگا. انظر كيف يفترون على الله الكذب، اور دیکھو ان لوگوں کو، یہ لوگ جو پاک باز بنتے ہیں، ڈھونگ رچاتے، ڈرامہ بازی کرتے ہیں، یہ لوگ اللہ پہ کیسے کیسے جھوٹ گھڑتے ہیں. وَكَفَا بِهِ اِسْمًا مُبِينًا، اور ان لوگوں کے لیے تو یہی گناہ، کھلا کھلا گناہ، ان کو جہنم لے جانے کے لیے کافی ہے. أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ أُوتُوا نَصِيبًا مِنَ الْكِتَابِ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جنہیں کتاب کا کچھ حصہ دیا گیا؟ یا پھر وہی بات، بنایا تو ہم نے ان کو اہل کتاب تھا، پوری کتاب دی تھی، لیکن نصیب من الکتاب، کتاب کا تھوڑا سا حصہ ان کے نصیب میں آیا، صرف الفاظ، صرف رسم الخط، صرف اونچی آواز میں مجلسوں میں بیٹھ کے خوبصورت لہن میں تلاوت، اس کے معانی، اس کی معرفت،
اس کی حکمت، اس پہ عمل، اس کو نافذ کرنے کی جد و جہد سے بے نصیب رہ گئے. یؤمنون بالجبت والطاغوت، یہ لوگ جادو ٹونے پہ اور شیطان پہ ایمان رکھتے ہیں. یہ جو عام طور پہ سحر کا عمل ہوتا ہے، اس میں شیطانی قوتوں کو پکارا جاتا ہے اور ان خبیث قوتوں کا سہارا لیا جاتا ہے. اس لیے یہ کفر کی بدترین شکل ہے، اسے منع فرمایا گیا. میں یہ جبت اور طاغوت پہ ایمان رکھتے ہیں. وَيَقُولُونَ لِلَّذِينَ كَفَرُوا، اور وہ لوگ جو کفر کے عالم میں ہیں ان کے بارے میں کہتے ہیں، هَؤُلَاءِ أَهْدَى مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا سَبِيلًا، کہ یہ لوگ، یہ مشرکین مکہ، یہ کفار قریش، یہ مسلمانوں کے مقابلے میں زیادہ ہدایت پر ہیں. یہ حرکت یہود نے کی تھی کہ مسلمانوں کے مقابلے میں، حضور کے مقابلے میں کفار قریش کو زیادہ ہدایت یافتہ قرار دیا. یہ بھی ایک شرک پرستی کی کیفیت ہے. اولئک الذین لعنہم اللہ، یہی ہیں وہ لوگ جن پہ اللہ نے لعنت فرمائی. عزیزان گرامی، یہ لوگ تو دنیا پرستی میں آ کے اور یہ حضرت صاحب بننے کا چکر چلا کے اور پھر جبت اور طاغوت کا سہارا لے کے جو لوگ زندگی گزارتے ہیں، ان کی مثال سیدنا مسیح علیہ السلام نے بہت خوبصورت دی. وہ یہ فرماتے ہیں کہ یہ بالکل ایسے ہیں جیسے کہ سفیدی پھری ہوئی قبریں، وہ قبریں جو بڑی پختہ ہوں، سنگ مرمر کی ہوں، اوپر پچکاری کی ہوئی ہو، اور ذرا سا نیچے اندر دیکھیں تو وہ سیدھا سڑی ہوئی بدبودار ہڈیاں. ہمارے ان لوگوں کا حال بھی یہی ہے. اوپر ان کا لباس، ان کے جبے دستار، اس پہ نہ جاؤ، اندر جو ان کے پیٹ میں لوٹ مار کا مال بھرا ہوا ہے اس کو بھی دیکھ لو. اولئک الذین لعنہم اللہ، یہود کا سارا یہی مزاج تھا. فرمایا اللہ نے ان پہ لعنت فرمائی. ومن یلعن اللہ، جس پہ اللہ لعنت فرما دے، فلن تجد له نصیرا، اس کی کوئی مدد نہیں کر سکتا، کوئی اس کی ساتھی نہیں بن سکتا. ام لہم نصیب من الملک فاذا لا یؤتون الناس نقیرا، کیا ان کو اللہ کی بادشاہت میں، اللہ کے اختیارات میں، اللہ کی قدرت اور اللہ کی طاقتوں میں، ان لوگوں کو جو دعوے دار ہیں، جو بہت دستار والے، کچھ حصہ ملا ہوا ہے؟ اللہ نے اپنی بادشاہت میں سے کوئی حصہ، اپنی قدرت اور طاقت میں سے کوئی حصہ انہیں لکھ دیا ہے؟ یعنی ہرگز نہیں. اگر انہیں مل بھی جائے تو یہ تو اتنے خود غرض ہیں، لا یؤتون الناس نقیرا، لوگوں کو ایک ذرہ برابر بھی اللہ کی بادشاہت میں سے، اس کے رزق میں سے ایک ذرہ بھی کسی کو نہ دیں. یہ تو صرف لینے والے لوگ ہیں. میں نے بہت گوشہ گردی کی ہے. ایک پیر سائی کو میں نے یہ حدیث سنا دی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ید العلیا خیر من ید السفلی، کہ اوپر والا ہاتھ
نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہوتا. مطلب دینے والا ہاتھ لینے والے ہاتھ سے بہتر ہوتا. بچے ہم یوں کرتے ہیں کہ لوگ ہمارے پاس پیسہ یوں لاتے ہیں ہم اوپر سے اٹھا لیتے ہیں. ہمارا ہاتھ ید العلیا ہی رہتا ہے, لوگ یوں لاتے ہیں نا اوپر سے ہم یوں اٹھا لیتے ہیں. علامہ اقبال رحمتہ اللہ علیہ پیر سائی کے ہاں بیٹھے ہوئے تھے, ان کے ملفوظات میں ایک واقعہ آتا ہے. تو ایک مجبور آدمی آیا, اس نے کہا حضرت میرے لیے دعا فرمائیں, مجھ پہ قرض ہے 100 روپے وہ دور ہو جائے. پیر سائی نے دعا فرمائی, اس کے بعد وہ آدمی 2 روپے پیر صاحب کو دے کے چلا گیا. پیر صاحب نے قبول فرما لیے. تو علامہ صاحب فرماتے ہیں کہ حضرت آپ کی دعا اللہ نے قبول فرما لی. کہتے ہیں کیسے؟ کہتے اس پہ 100 روپے قرض تھا, اب 102 ہو گیا. جب آیا تھا آپ کے پاس اس پہ قرض 100 روپے تھا, اب 102 ہو گیا. عزیزان گرامی, شرم کی باتیں ہیں, یہ دین نہیں ہے. دین بہت سادہ عمل کا نام ہے, بہت عاجزی و انکساری کا نام ہے. دین صرف قرآن و سنت کا نام ہے. دین اللہ سے اور اللہ کے رسول سے اور اللہ کے مخلوق سے محبت کا نام ہے, اور ان کی خدمت کا نام ہے, اور بس. باقی سب ہمارے ڈھونگ ہیں جو ہم نے رچا رکھے ہیں. ہم یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ فقد آتینا آل ابراہیم الکتاب والحکمہ وآتیناہم ملکاً عظیماً. کیا لوگ حسد کرتے ہیں ان لوگوں کے ساتھ جنہیں اللہ نے اپنے فضل سے نواز دیا؟ یہ سمجھتے ہیں کہ نبوت اور شریعت صرف بنی اسرائیل میں محدود ہو گئی؟ اللہ جسے چاہے رسالت سے, نبوت سے, حکمت و شریعت سے نواز دے. تم حسد کرتے ہو, کرتے پھرو. فقط آتینا علی ابراہیم الکتاب والحکمہ, اللہ نے علی ابراہیم کو ہی کتاب و حکمت عطا کی ہے. تم بنی اسرائیل ہو, تم بھی علی ابراہیم ہو, اور یہ محمد الرسول اللہ ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. بنی اسماعیل میں سے ہیں, یہ بھی بنی آل ابراہیم ہیں. تمہیں اپنے ہاں نبوت اور شریعت پہ اگر حیرت نہیں ہوتی ہے تو یہاں کیوں ہوتی ہے؟ اور آل ابراہیم کو تو ہم نے بہت بڑی سلطنت عطا فرمائی تھی. فرمایا کہ یہ کتاب ہو, حکمت ہو, سلطنت ہو, یہ اللہ کی دین ہے, جس کو چاہے دے دیں. عزیزان گرامی, اس آیت سے ہمارے استاد گرامی مولانا اصلاحی رحمت اللہ علیہ نے بہت خوبصورت استنباط کیا ہے. وہ فرماتے ہیں کہ پتہ یہ چلتا ہے اس آیت سے کہ ملکن عظیمہ جو ہے, سلطنت جو ہے, حکومت جو ہے, یہ نتیجہ ہوتا ہے کتاب و حکمت کا. خلافت ارضی جو ہے اللہ تعالیٰ جسے دیتے ہیں, وہ کتاب و حکمت عطا فرمانے کے بعد دیتے ہیں. سلطنت, خلافت, یہ سب اللہ کی کتاب اور اس کی حکمت کے ثمرات اور نتائج میں سے ہیں. اور یہی بات ہم سورہ النور میں بھی پڑھتے ہیں, وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات
لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمْ الَّذِي ارْتَضَى لَهُمْ وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا. کہ اللہ نے وعدہ فرما لیا ہے تم میں سے ان لوگوں کے ساتھ جو ایمان لے آئے اور اعمال صالحہ کیے کہ اللہ تعالیٰ انہیں ضرور بالضرور اس زمین پہ خلافت و حکومت عطا فرمائیں گے جیسے کہ ان سے پہلے لوگوں کو عطا فرمائی, اور اللہ تعالیٰ دین کو نافذ کرنے کے لیے انہیں جن جن ذرائع وسائل کی ضرورت ہے وہ بھی عطا فرمائیں گے, اور تیسرا یہ کہ اللہ تعالیٰ ان کے خوف کی کیفیت کو بدل کے امن و عافیت کی کیفیت عطا فرمائے. یہ اللہ کے تین وعدے ہیں. یہاں بھی فرمایا گیا کہ اللہ نے آل ابراہیم کو کتاب و حکمت عطا فرمائی, اور کتاب حکمت کے ساتھ ساتھ سلطنت حکومت اور بادشاہت بھی عطا فرمائی. فَمِنْهُمْ مَنْ آمَنَ بِهِ وَمِنْهُمْ مَنْ صَدَّ عَنْهُ, میں سے کچھ لوگ ایسے تھے جو اللہ پہ ایمان لے آئے اور کچھ ایسے تھے جو دور ہٹ گئے. وَكَفَى بِجَهَنَّمَ سَعِيرًا, اور ایسے لوگوں کے لیے جو دین سے دور ہٹ جائیں دوزخ کی آگ ہی جلانے کے لیے کافی ہے. اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا بِآيَاتِنَا, وہ لوگ جو ہماری آیات سے کفر کرتے ہیں, سوف نصلیہم نارا, ہم ان کو انقریب آگ میں جھونک دیں گے. کلما نضجت جلودہم, جب ان کی کھالیں پک کے جل کے گل سڑ جائیں گی. بدلناہم جلودا غیرہا, ہم فوراً ان کے جسم پہ نئی کھال لگا دیں گے. لیذوق العذاب, لیذوق العذاب, تاکہ وہ مسلسل عذاب کی تکلیف اٹھاتے رہے. عزیزان کرامی, اس آیت میں بھی ایک معجزہ ہے. ماڈرن سائنس ہمیں یہ بتاتی ہے کہ انسان کو, انسان کی جو ایک کھال ہے یہ پورے جسم کی فصیل ہے, چوکیدار ہے پورے جسم کا. جسم کے اندر پہ کوئی ڈاکہ ڈالنا چاہے تو کھال جو ہے شور مچا دیتی ہے کہ کوئی باہر سے ڈاکو آ گیا, کوئی سانپ آ گیا, کوئی بچھو آ گیا, کوئی کیڑا آ گیا, کوئی کسی نے سوئی چبھو دی, خون لینے لگا. تو یہ کھال جو ہے یہ فصیل ہے پورے جسم کی, اور درد صرف کھال میں ہوتا ہے, اور اس درد کی وجہ سے جسم جو ہے بتا دیتا ہے, کھال بتا دیتی ہے کہ کچھ ہو رہا ہے, کوئی حملہ ہو گیا.